بسم الله الرحمن الرحيم. رمضان المبارك میں پڑھنے کی دعائیں. دعا پڑھنے سے پہلے اور بعد درود شریف ضرور پڑھیں کہ اے اللہ ہماری زبان پر کلمہ طیبہ ہمیشہ جاری رکھ. اے اللہ ہمیں کامل ایمان نصیب فرما اور پوری ہدایت عطا فرما. اے اللہ ہمیں پورے رمضان کی نعمت نواز اور برکات سے مالا مال فرما دی. اے اللہ ہم پر اپنی رحمت نازل فرما, کرم کی بارش فرما اور رزق حلال عطا فرما. اے اللہ ہمیں دین اسلام کے احکام پر مکمل طور پر عمل کرنے والا بنا دے. اے اللہ تو ہمیں اپنا محتاج بنا, کسی غیر کا محتاج نہ بنا. اے اللہ ہمیں لیلۃ القدر نصیب فرما. اے اللہ ہمیں حج مقبول و منبر نصیب فرما. اے اللہ ہمیں جھوٹ غیبت بوز و کینہ برائی اور جھگڑے فساد سے دور رکھ. اے اللہ ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے. تو آپ سب بھی رمضان المبارک میں دعاؤں کو کثرت کے ساتھ کریں, اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر اور سبسکرائب کر دیں. جزاک اللہ.